أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم اگلا سبق شروع کریں گے. ہماری پچھلی ویڈیوز کو آپ دیکھ لیں تاکہ اگلے سبق پڑھنے میں آپ کو زیادہ آسانی کا سامنا ہو, زیادہ مشکل فیس نہ کرنی پڑے. حمزہ پیش, نون اون زازر زی, لام زبر لا, اون زیلا, حمزہ زبر لام, ال ہا زبر میم, حم دال پیش دو, الحمدو, حمزہ پیش, نون ان زازر زی, لام زبر لا, ان زیلا, یہ بھی ان زیلا اور یہ بھی ان زیلا. اس میں فرق یہ ہے کہ حروف الگ الگ ہیں, اس میں اکٹھے لکھے گئے ہیں. حمزہ زبر ز از, لام زبر لا, میم زبر ما, از لاما, الم نشرح لک صدرک. اگر آپ نے پچھلی ویڈیوز دیکھی ہیں ہماری تو اس میں اس کو جوڑ کر پڑھایا گیا ہے, توڑ کر کے ایک ایک حرف کو الگ الگ کر کے پڑھایا گیا ہے. لیکن اس میں ایک دفعہ پھر ہم ریوائز کر لیتے ہیں. حمزہ زبر آ, لام زبر میم لم, علم, نون زبر شین نش, را زبر حا رح, نش رح, لم زبر لا, کاف زبر کا, لا کا, صاد زبر دال صاد, را زبر را, کاف زبر کا, صاد را کا, علم نش رح لکا صاد را کا. آگے دیکھیں, حمزہ پیش او, میم زیر می, اومی لام زبر لا, اومی لا, حمزہ پیش او, سین زیر سی, را زبر را, او سی را, اومی لا, او سی را, نون زبر عین نع, با پیش بو, دال پیش دو, نع بو دو, حمزہ زبر نون ان, تا پیش میم تم, انتم, نع بو دو, انتم, اومی لا, اسیرا, نعبدو, انتم. آج کا ہمارا سبق یہیں پہ ختم ہوتا ہے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیوز کو لائک کریں, کمنٹس کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.